اسلام علیکم ناظرین، آؤں آیا انور علی سولنگی، آؤں ڈسی رہا ہو سندھی شوز نیوز ٹی وی۔ سندھی شوز نیوز ٹی وی بلٹن میں آؤں کے بھلی کار خبر شامل کندا سے تعلقہ بھریا کا علی زما کلوڑے جی شہر ٹھارو شاہ میں صفائی جو نظام ودھیک بہتر بنائن لائے ٹاؤن آفیسر محمد نندوانی اکاؤنٹنٹ سکندر علی چنا جے سخت ہدایتن تے صفائی مہم جو آغاز شروع کیو۔ شہر جے علاقن میں صفائی ستھرائی جو کم زور شور سے ہلے پیو، جدیں تو ٹاؤن آفیسر محمد علی نندوانی سکندر علی چنا میڈیا سے گالائیندے چیو تے اسا عوام کے صفائی ستھرائی جو سہولتوں میسر کرے رہا آہوں جن سے عوام بیماری کا محفوظ رہی سکے تھی۔ ہنن چیو تا مام دوران کہیں بھی فرض میں کوتائی کئی تا ان کے معاف نہ کندا سیں، اساں جو اہم عزم آئے تا عوام کے سہولتوں میسر کیوں۔ ہن چیو تا اساں جا دروازہ عوام لائے ہر وقت کھلیل آئین، ہن جو ایو بھی چون ہو تا عوام اساں سا ہن مام میں سہکار کرے۔ ہی ہوئی ہن وقت جو اپڈیٹس، ودی کا خبروں نئی اپڈیٹس دلائے دسندہ رہو سندھی شوز نیوز ٹی وی۔